کہ ہمارے بزرگوں کی نصیحت یہی ہے کہ جہاں خطرے کا امکان ہو وہاں سے بھی بچو، نفس کا کوئی بھروسہ مت کرو، یہ قابل بھروسہ نہیں ہے. چاہے 10 سال تک ایک گناہ نہ کیا ہو مگر پھر بھی اعتماد نہ کرو، کبھی 10 سال کا تقویٰ سکندوں میں توڑ دیتا ہے شیطان و نفس. اس لیے اپنی احتیاط جاری رکھو. اور دیکھو ایک شعر میرا ایسا ہے جو آپ دہلی اور لکھنؤ کے شاعروں سے انشاءاللہ تعالی کچھ بہتر محسوس کریں گے. ہمارے نفس امارہ نے جب دامے بوتا بدلا، ہمارے نفس امارہ نے جب دامے بوتا بدلا، دامہ نے جال، یعنی نفس امارہ نے جال بدل دیا تاکہ اس دوسرے جال سے معشوقوں کو پھنسا لیں. ہمارے نفس امارہ نے جب دامے بوتا بدلا تو ہم نے باب تقویٰ پر بھی فوراً پاسماں بدلا. تو ہم نے تقویٰ کے دروازے پر پاسماں بدل دیا کہ یہ تو گیٹ مین ملا ہوا ہے، یہ تو چوری کروا دے گا. کیسا شعر ہے بتاؤ. ہمارے نفس امارہ نے جب دامے بوتا بدلا، بتوں کو حسینوں کو پھنسانے کے لیے جب جال بدلا، دوسرا جال بچھایا، نفس ہمارہ بہت چالاک چیز ہے، تو ہم نے باب تقویٰ پر بھی فوراً پاسماں بدلا. ہم نے کہا اس پاسبان کا بھروسہ مت کرو، بدل دو، کیونکہ یہ گیٹ پاس دے دے گا. یہ پاسبان جو مل گیا دشمن سے، یہ گیٹ پاس دے دے گا.